بھائیوں یہ خبر جھوٹی ہے کہ پاکستان تاریخ کے ایک نازک موڑ سے گزر رہا ہے، کیونکہ ہماری عوام کو پانی اور بجلی ہر وقت مہیا ہے اور ہم ڈرون اٹیکس کی سخت مذمت کرتے ہیں اور آج کے بعد کوئی بے گناہ سزا نہیں کاٹے گا۔ کیا ہوا؟ I'm allergic to bullshit. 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 قوم کی لے لی ہے قسمت اپنے ہاتھ میں، قسمت اپنے ہاتھ میں ہو لے لی قسمت اپنے ہاتھ میں، سارے کے سارے قسمت کے مارے مل کے بولے ساتھ ساتھ، مل کے بولے ساتھ ساتھ ہو لے لی قسمت اپنے ہاتھ میں، قسمت اپنے ہاتھ میں، سارے کے سارے قسمت کے مارے مل کے بولے ساتھ ساتھ، مل کے بولے ساتھ ساتھ، ظلم نہ کر تو چھوڑ دیں گے گلیاں، کم سے کم پوچھ تو لیا ہوتا، کم سے کم پوچھ تو لیا ہوتا لینے سے پہلے ہاتھ میں، لینے سے پہلے ہاتھ میں، پیار نہ ملانا پیسہ ہوتا ہی رہے گا ایسا، دنیا ہے کیسی دل بولے کر دوں سب کی ایسے کی تیسے، لارا لا لا لارا لا لا لارا لا لا لارا لا لا، اب کوئی مانگے تو نہیں دینا، اب کوئی مانگے تو نہیں دینا، قسمت رہے گی اپنے ہاتھ پہ، قسمت رہے گی اپنے ہاتھ پہ، جو سنے تو بولے دکھڑا ہم اپنا رو لیں، دنیا ہے بہری اے نوجوانوں سن لو سازش ہے گہری۔ لگتا ہے کوئی بہت گہری بات کی ہے تم نے۔ تجھے گہری لگی؟ تو اسی بات کی گہرائی میں ڈوب کے مر جا۔ ایک اور گہری بات، چلو بھائیوں ہمیں ایسے نوجوانوں کی سخت ضرورت ہے اس جیل میں۔ کیا ہو گیا جلاد؟ بجلی چلی گئی، لوڈ شیڈنگ زندہ باد۔ پلان تو بہت ہے پر پہلے ملک کا نظام بدلوں گا۔ It looks like everything's going according to plan. لیکن پہلے کپڑے بدلوں گا اور